ہم نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے, کسی کتیا کا دودھ نہیں پیا. تو سپریم کورٹ میں جا کر کہو کہ صحابہ نبی کے بعد نعوذ باللہ مرتد ہو گئے تھے, میں عدالت کے کٹہرے میں اپنے بزرگ اور علماء کو لے کر تمہیں دلائل سے ثابت کروں گا اس عقیدہ رکھنے والے کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے.